तफसीर इब्न कतीर सूरह ताहा आयत नंबर 105 से लेकर 108 चार आयत पढ़ने जा रहे हैं हम। 105 से लेकर 108 आयत नंबर 105। एंड दे आस्क यू कंसर्निंग द माउंटेन्स, तो अल्लाह कह रहा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ये पूछ रहे हैं आपसे पहाड़ों के बारे में, पहाड़ों के ताल्लुक से सवाल कर रहे हैं आपसे। तो अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहा है कहो इनसे, से माई लॉर्ड विल ब्लास्ट देम एंड स्कैटर देम एज पार्टिकल्स ऑफ डस्ट। तो कहो उनसे कि मेरा रब जो है वो उनको चूरा चूरा कर देगा और पूरे उसके रेजा रेजा हो जाएंगे, पूरे मिट्टी की तरह सब कुछ रेजा रेजा हो जाएगा। आयत नंबर 106। देन ही शैल लीव इट एज अ लेवल स्मूथ प्लेन। उसके बाद अल्लाह उसको पूरा के पूरा, यानी वो पहाड़ तो पूरा के पूरा रेजा हो गया, खत्म हो गया, मिट्टी होके मिट्टी में मिल गया। अब वो जो जगह है वो पूरी की पूरी एक लेवल हो जाएगा, उसका एक स्मूथ लेवल प्लेन, यानी कि बिल्कुल स्ट्रेट, बिल्कुल स्मूथ, कहीं पर कुछ ना हाई ना लो ना कुछ। आयत नंबर 107। यू विल सी देयर इन नो क्रूकेडनेस नॉर कर्व, यानी तुम उस जगह को देखोगे, यानी वही जमीन को, कि ना वहां पर ना कहीं टेढ़ होगी, क्रूकेडनेस नहीं होगा और न कर्व होगा कोई, यानी कि कोई मोड़ कहां से होगा जब ऊंचाई नीचाई नहीं है, ऊपर नीचे पहाड़ और हिल और ऐसा कुछ नहीं है, तो वो कर्व कहां से होगा? पूरा के पूरा एक लेवल। आयत नंबर 108। On that day mankind will follow strictly the voice of Allah's caller. उस दिन तमाम इंसानियत पूरी की पूरी उस दिन फॉलो करेगी उस दाई। दाई जो है अल्लाह का, जो अल्लाह का पुकारने वाला, अल्लाह स्कॉलर। कॉलर कौन है? जो पुकारता है, दाई। तो उसकी पुकार के ऊपर बहुत ही स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे। काश के दुनिया में फॉलो करते। नो क्रूकेडनेस, कोई टेढ़, विल दे शो हिम, नहीं दिखाएंगे वो उसको कोई भी टेढ़ापन। नो क्रूकेडनेस विल दे शो हिम, यानी दैट इज विदाउट गोइंग टू द राइट और लेफ्ट ऑफ दैट वॉइस, यानी वो आवाज जहां से आ रही है पुकारने वाले की, तो ना उसके सीधी तरफ मुड़ेंगे और ना ही उसके उल्टी तरफ मुड़ेंगे, यानी बिल्कुल सीधे उस आवाज, उस पुकारने वाले की तरफ ही जाएंगे। नो क्रूकेडनेस विल दे शो हिम, वो उस पुकारने वाले को कोई भी टेढ़ापन नहीं बताएंगे, यानी उसकी बात को सुनेंगे और सीधा सीधा जाएंगे। एंड ऑल वॉइसेस विल बी हम्बल्ड फॉर द मोस्ट ग्रेशियस अल्लाह, यानी तमाम आवाजें, कोई आवाजें नहीं होगी, चीख पुकार नहीं होगी, अरे सुनो इधर, अरे उधर, ये सब कोई नहीं कर रहा होगा, बल्कि हर आवाज जो है उसके अंदर कहा गया है कि वह खशाअत, यानी उसके अंदर हम्बल हो जाएगी आवाजें, यानी बिल्कुल आवाजें जैसे डर के मारे बंद। क्यों? फॉर द मोस्ट ग्रेशियस, रहमान, रहमान के लिए। रहमान कौन है? अल्लाह। एंड नथिंग शैल यू हियर एक्सेप्ट हमसा, और हमसा के बगैर, यानी हमसा ही है वो जो आवाज तुम्हें आएगी, बस इसके अलावा और कोई आवाज नहीं सुनोगे तुम। अल्लाह ने बता दिया उस दिन का जिक्र, और हमसा की डिटेल हम आगे पढ़ेंगे। द डिस्ट्रक्शन ऑफ द माउंटेन्स, पहाड़ों की तबाही, यानी किस तरह उसको तबाह कर दिया जाएगा। एंड द अर्थ बिकम्स अ स्मूथ
plain. اور زمین جو ہے وہ بن جائے گی سیدھا ایک دم اسموتھ اور ایک دم پلین, یعنی کہ مطلب بالکل لسی صاف ستھری ایک دم اسٹریٹ, کہیں پر کوئی نہ اونچائی نہ نیچائی نہ کھڈا نہ کچھ, کوئی چھپ نہیں سکے گا کہیں کسی کونے کوچرے میں. اللہ سے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ and they ask you concerning the mountains, اور یہ پوچھ رہے ہیں آپ سے پہاڑوں کے بارے میں. This is a question, یہ ایک ایسا سوال ہے, will they remain on the day of resurrection, یعنی ان کا پوچھنے کا مطلب کیا ہے کہ پہاڑوں کے بارے میں کیوں پوچھ رہے ہیں, جو تو یعنی کہ اس لیے پوچھ رہے ہیں کہ کیا جب قیامت آئے گی تو یہ پہاڑ رہیں گے یا نہیں رہیں گے, اور will they cease to exist, یا ان کا وجود ختم ہو جائے گا. یہ ہے ایکچوئل سوال. فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا, سے ان سے کہو my lord will blast them, میرا رب ان کو بالکل اڑا دے گا, یعنی کہ مطلب چکنا چور کر دے گا, بلاسٹ کر دے گا, یعنی جیسے کوئی بم ڈالو اور سب کا سب چکنا چور ہو جائے. and scatter them as particles of dust, اور بکھرا دے گا ان کو مٹی کے چورا چورا ریزا ریزا کر کے. This means, اس کا مطلب ہے that he will take them away from their places, جہاں وہ پہاڑ ہیں ان کی وہ جگہ جو ہے وہاں سے اللہ اس کو ہٹا دے گا. wipe them out, بالکل ایسا کر دے گا جیسے وہ تھے ہی نہیں کبھی وہاں. and remove them completely, اور ان کا نام و نشان باقی نہیں رہے گا وہاں. فَيَنْظُرُوهَا, then he shall leave it, referring to the earth. اور اب زمین کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے then he shall leave it, پھر وہ زمین کو وہ ایسے چھوڑ دے گا جیسے قاعًا صفصفا, ایز اے لیول, قاع یعنی کہ ایک لیول اسموتھ, اور صفصفا یعنی کہ بالکل لسی بالکل پلین, اس کے اندر کوئی اونچ نہ نیچ نہ کھڈا نہ ہل نہ کچھ, پوری کی پوری زمین پلین ہو جائے گی ایک دم. دس مینز ون ایکسپینس اسپریڈ آؤٹ, یعنی پورا کے پورا پھیلا ہوا لیکن پورا ایک دم لسا پلین. دا ورڈ قا means a piece of land, یعنی ایک زمین کا ٹکڑا جو ہے اس کو قا کہا جاتا ہے, قاعن, that is level. and the word صفصفا, اور صفصفا جو ہے is used to place emphasis on this meaning, کیونکہ قا نے بتا دیا ایک زمین کا ٹکڑا اور لیول ہے, ایک لیول ہے ہموار. اور صفصفا جو ورڈ ہے اندر, کیونکہ قاعن صفصفا ایسا ہے نا آیت میں, تو قا تو بتا دیے بھائی زمین کا ایک ٹکڑا جو کہ پورا کے پورا پلین ہے, اور صفصفا is used to place emphasis on this meaning, کیونکہ اس میننگ کے اندر اور جس کو مطلب ابھارنے کے لیے یہ صفصفا ورڈ آیا کہ بالکل ہی سادہ صف ایک دم بالکل پھیلی ہوئی پلین. It has also been said that صفصفا means that which has no vegetation growing in it, یعنی وہ ایک ایسی زمین بن جائے گی, یہی ہماری جو زمین ہے وہ ایسی بن جائے گی جس کے اندر کوئی سبزہ نہیں اگے گا. The first meaning is preferred, پہلا میننگ جو ہے جو اس کو بالکل لسا پلین کر دیا جائے گا وہ میننگ کو زیادہ پسند کیا گیا ہے. Even though the second meaning is also included by necessity, کیونکہ سیکنڈ میننگ جو ہے وہ یہ ہے نا کہ وہاں کوئی بھی ویجیٹیشن گرو نہیں کرے گا, کوئی بھی سبزہ نہیں اگے گا, تو وہ بھی ہے. In reference to this, Allah says, لا ترى فيها عوجا ولا امتا, you will see therein no crookedness nor curve, نہیں دیکھو گے تم اس میں کوئی ٹیڑھا پن اور کوئی بھی موڑ. meaning on that day you will not see in the earth, اس دن تم نہیں دیکھو گے اس ارتھ اس زمین پر any valley, کوئی وادی, hill, کوئی پہاڑ, اور any place whether low or elevated, یا تو کوئی ابھری ہوئی جگہ یا کوئی نیچے دبی ہوئی جگہ نہیں دیکھو گے تم. یعنی کہیں بھی کچھ بھی ابھرا ہوا اور بیٹھا ہوا اور ایسا کچھ ہوگا ہی نہیں, سب کا سب سمجھو کہ ایک پلین بنا دیا. اور اسی کے بارے میں سب نے کہا, ابن عباس رضی اللہ عنہما,
इकरिमा, मुजाहिद, अल हसन अल बसरी, अल्लाह यरहमहुम, अद्दहक, कतादा, अल्लाह यरहमहुम, and others of the Salaf all said the same. ये सब ने और भी जो हैं सलफ के पिछले पुराने जो भी स्कॉलर्स, सब ने यही बात कही है. The people will rush towards the voice of the caller. पुकारने वाली की पुकार के पीछे सब के सब लोग जो है वो दौड़ेंगे उस तरफ. अल्लाह से यौमइज़ि यत्तबिऊना अद्दाई ला इवज लहू. On that day mankind will follow strictly Allah's caller. अल्लाह का वो बुलाने वाला जो दाई होगा, वो जो पुकारेगा, तो उस दिन सारे के सारे इंसान बहुत ही स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे उसको. वो जैसा बोलेगा वैसा ही करेंगे वो लोग. नो क्रूकेडनेस विल दे शो हिम, यानी उस दिन वो लोग दे शो हिम, तो उस दिन उन लोग कोई भी टेढ़ापन नहीं बताएंगे उस दाई को, उस पुकारने वाले को, जो अल्लाह का पुकारने वाला है, उसको कहीं कोई टेढ़ापन नहीं बताएंगे. काश के दुनिया में भी ऐसे ही सुन लेते और टेढ़ापन न बताते. ऑन द डे, उस दिन, कयामत का दिन, दे सी दीज कंडीशंस, वो देखते हैं ये सारे हालात, एंड दीज फ्राइटनिंग साइट्स, और खौफ ज़दा नजारे जिसमें बंदा डर जाए, बिल्कुल कांपने लगे. दे विल हेस्टिली रिस्पॉन्ड टू द कॉलर. अब वो लोग पुकारने वाले को जल्दी जल्दी जवाब देंगे, जल्दी जल्दी जवाब देंगे, क्योंकि अब उनका डर के मारे बुरा हाल है. Wherever they are commanded to go, they will rush to it. जैसे ही हुक्म किया जाएगा इधर से इस तरफ जाओ, तो उसी तरफ सब लोग जाएंगे चुपचाप. इधर से इधर से मत जाओ, उधर से जाओ, तो उस बात बराबर सुनी जाएगी. एक लफ्ज का इधर का उधर नहीं होगा. If they had been like this in the worldly life, काश के वो लोग दुनिया की जिंदगी के अंदर ऐसे ही होते कि अल्लाह की बोली हुई हर बात को, हर हुक्म को ऐसा ही सुनते जो अल्लाह ने अपने कलाम में कहा है कि देखो ये मत करो, ये हराम है, ये हराम चीज मत करो, और ये हलाल है, यही करो. बेहिजाब होकर मत घूमो, अपनी घर की औरतों को मत घुमाओ इस तरह से, और ना ही किसी का माल हड़प करो क्योंकि वो चोरी है, और ना ही शादी ब्याह के अंदर लालची लोगों की तरह औरतों के घर वालों से मांगो. आदमी की जिम्मेदारी है, उसी को उठाना चाहिए, लेकिन नहीं, दुनिया के अंदर रीति रिवाज बना के रख दिया है. अब जो माल खाएंगे लड़की का, लड़की के माँ बाप का ही माल खाएंगे, वही हजम हो सकता है ना उनको. और तलाक के मामले में वहां भी चालाकियां करेंगे कि खुला ले लड़की, तो अच्छा है फिर हम मेहर माफ करवा सके. तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कि की जाती है दुनिया के अंदर. तो वो अल्लाह ने हुक्म नहीं किया है, वो अल्लाह ने जो हुक्म किया है कि सब चीज के लिए कहा, वालिदैन, कराबतदार, भाई बहन, और तुम्हारे गरीब रिश्तेदार, पड़ोसी, यहाँ तक के तुम्हारे महल्ले वाले, हर किसी के लिए तुम्हारे पास हुकूक अल्लाह ने रखा है, और उसके लिए कमांड किया अल्लाह ने कि ये करो और ये मत करो. सफर पे भी तुम्हारा कोई भी साथी है साथ में, तो उसकी भी केयर करो कि काश उन लोग दुनिया की जिंदगी में ऐसे होते. इफ दे हैड बीन लाइक दिस इन द वर्ल्डली लाइफ, it would have been more beneficial for them, but here it does not benefit them. सुभान अल्लाह. देखो, उनको दुनिया की जिंदगी में अगर उन्होंने ये सब किया होता, जो हुक्म माना होता अल्लाह का, अल्लाह के रसूल का, तो सोचो उनके लिए कितना उसमें मतलब फायदा होता.
مگر اب وہ حکم مان رہے ہیں پکارنے والے کی، کالر کی، بٹ ہیئر اٹ ڈز ناٹ بینیفٹ دیم، لیکن اس سے ان کا فائدہ کچھ نہیں ہونے والا ہے، کیونکہ فائدہ ہونے والا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو چکا، وہ دنیا کی زندگی میں تھا بس، اس کے بعد ختم۔ جس نے دنیا کی زندگی کے اندر صحیح چیز کیا تو بس اسی کے لیے ہے، بعد میں تم کچھ بھی کر لو اس سے کیا ہونے والا ہے، اس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، زیرو، زیرو سے ضرب کھا کے زیرو ہی رہے گا۔ دس از ایز اللہ سیز، جیسے کہ اللہ نے کہا ہے سورہ نمبر 19 سورہ مریم آیت نمبر 38 میں، اسمع بہم و ابصر یوم یأتوننا، how clearly will they see and hear the day when they will appear before us۔ کتنا اچھا ابھی وہ سن رہے ہیں اور کتنا اچھا وہ سن بھی رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں، یعنی کتنا اچھا، کتنا کلیئر سن رہے، دیکھ رہے، اور یہ ہے وہ دن قیامت کا کہ وہ ہمارے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ تو ابھی بہت اچھا سنائی دے رہا ہے اور ابھی بہت اچھا دکھائی بھی دے رہا ہے۔ تو دنیا میں کیا ہوا تھا؟ کیا دنیا میں اللہ نے جو آنکھیں دی تھی وہ صرف برے کام دیکھنے کے لیے دی تھی، برا حساب کرنے کے لیے دی تھی؟ اور جو کان دیے تھے وہ خالی غلط باتیں سننے کے لیے تھی؟ یعنی کان بھی بہت اچھا سن رہے تھے لیکن کیا؟ غلط بات۔ تو اب وہ جو ان کا سننا اور وہ دیکھنا اب پیش ہوئے ہیں اللہ کے سامنے، وہ دن آ چکا جس دن کے لیے وہ سمجھتے تھے یہ دن کبھی نہیں آئے گا۔ اللہ آلسو سیز، اللہ کہتا ہے سورہ نمبر 54 سورہ قمر آیت نمبر 8، مہطعین الی الداعی، داعی کون ہے؟ وہی پکارنے والا، کالر، hastening towards the caller، سیم بات، جلدی جلدی بھاگ رہے، دوڑ رہے کالر پکارنے والے کی طرف۔ ابھی پکارنے والے کی بات بہت اچھی سن رہے، اس کو مطلب ڈاج نہیں کر رہے، ادھر ادھر بھاگ نہیں رہے، ابھی سیدھے سیدھے جو وہ بولتا کر رہے، دنیا میں نہیں سنے۔ کنسرننگ اللہ اسٹیٹمنٹ اور اللہ کی آیت، وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ and all voices will be humbled، تمام جو بھی دنیا کے اندر آوازیں تھی، فرعون کی آواز یا کسی اور کی آواز، جس کی بھی، سب کی سب آوازیں بالکل دبی ہوئی ہوگی، ہمبلڈ ہوگی، خشیت ہوگی اس میں، ڈر، خوف، فار دا موسٹ گریشیس، رحمان کے لیے۔ اب للرحمانی، رحمان کے لیے خوف زدہ۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما said this means they will be silent، اس کا مطلب ہے وہ خاموش ہوں گے۔ السدی also said the same، اور انہوں نے بھی، السدی نے بھی یہی کہا جو ابن عباس نے کہا، فلا تسمعوا الا ہمسا، اب یہ ہمسا جو ہے یہ ورڈ ادھر آیا کہ نہیں سنو گے، nothing shall you hear except ہمسا، اور ہمسا کے علاوہ تم کچھ اور نہیں سنو گے۔ تو یہ ہمسا کیا ہے؟ سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ related that ابن عباس رضی اللہ عنہما said this means the steps of feet، قدموں کی چاپ۔ ہمسا جو ہے وہ قدموں کی چاپ ہے، جو بندے جب سمجھو ننگے پیر چل رہے ہوتے ہیں تو وہ جو قدموں اتنے سارے ہیں نا، تو ان کے قدموں کی جو ایک چپ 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 آواز ہے، اس کو کہا گیا ہمسا۔ وہ ایک آواز سنائی دے گی اور کوئی آواز نہیں ہوگی، کسی بندے کی کوئی آواز نہیں ہوگی، سب کی آواز گلے کے اندر دھنسی ہوئی ہوگی۔ یہی بات اکرمہ، مجاہد، الضحاک، الرابی بن انس، قتادہ ابن زید and others all said the same۔ ان سب نے بھی یہی کہا کہ اس کا مطلب ہے قدموں کے چاپ، جو قدموں کی چلنے کی آواز، کیونکہ پیر میں کسی کے جوتا تو ہوگا نہیں، سینڈلیں تو ہوں گی نہیں،
چپلیں تو ہوں گی نہیں، صرف قدموں کی چاپ ہے، اس کی آہٹ. علی بن ابی طلحہ said that Ibn Abbas radiallahu anhuma said, فَلَا تَسْمَعُوا إِلَّا حَمْزَةً and nothing shall you hear except حمزہ. کہ انہوں نے بتایا کہ ابن عباس نے جو کہا تھا کہ حمزہ means a hidden voice، کہ حمزہ کا مطلب ہے ایک چھپی ہوئی آواز. This has also been reported from Ikrimah and Ad-Dahak، اور ان لوگوں نے بھی یہ بات بھی کہی. سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ، فلا تسمعوا الا حمزہ، انہوں نے کہا he said کہ and nothing shall you hear except حمزہ. تو ان کا کہنا، سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ جو ہے انہوں نے کہا حمزہ means the secret speech، چھپ کے جو بات کی جا رہی ہے وہ حمزہ ہے. and the steps of the feet، اور پیروں کے قدموں کی چاپ، یہ دونوں آواز حمزہ ہے. تو اس حمزہ کے ساؤنڈ کے سوا اور کوئی ساؤنڈ نہیں ہوگا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت والیہ انیب. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. وصلی اللہم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.